بسم الله الرحمن الرحيم لاك درود و سلام ہو کائنات کے سردار سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے اہل و عیال پر. میں ہوں لیکن حجازی اور یہ ہے سبزی منڈی اسلام آباد کے فروٹ والی سائیڈ یعنی انٹرنیشنل فروٹ مارکیٹ اسلام آباد. اور اس وقت ہم کڑے ہیں کیلے کی نیلائم کی سائیڈ پر. کیلا کس طرح فروخت ہو رہے آج آپ کو پتہ ہے بارش کے دن ہو ساون کا مہینہ ہو کل بھی زیادہ بارش ہوا اور آج بھی گہرے بادل چاہے ہیں تو بارش کے مہینے کا اس ریٹ اوپر خاصا اثر پڑتے ہیں 10-20 روپے ریٹ اکثر ڈول ہو جاتے ہیں مال کم ہو تو زیادہ ہو جاتے ہیں دیکھتے ہیں آج کیا ریٹ ہے تو کمیشن کتنا کاٹتے ہیں کیا مزدوری لیتے ہیں سب کچھ اچھی ہوتی اس ویڈیو میں اگر آپ کے گھروں کے نزدیک کیلا کس ریٹ کا بکرے کمنٹ میں ذرا کے اظہار کیجیے بسم اللہ کرتے وقت ضائع کی بغیر اگر آپ چینل پر نئے ہیں اور ایسے معلوماتی ویڈیوز پسند ہیں تو ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے انشاءاللہ کافی فائدہ ہوگا اور اگر آپ فیس بک پیج پہ دیکھ رہے ہیں تو پیج کو فالو کیجیے ٹک ٹاک پر بھی ہمیں اسی نام سے فالو کر سکتے ہیں بسم اللہ کرتے ہیں اور آپ کو انٹرنیشنل فروٹ مارکیٹ کے ریٹ لاتے ہیں ماشاء اللہ اس لنگر پر نیلامی جاری ہے اور 850 روپے کا فی لنگر بک گیا اور 20 روپے کو چارجز دینے پڑیں گے 710 روپے کا یہ نیلام ہو ماشاء اللہ 10 روپے آپ کو اس پر چنگی دینی پڑتی ہے سوری میں 20 بولا اگر آپ 700 کا لیں گے تو 550 روپے اس کی نیلامی جاری ہے یہ 800 روپے کا بکا وہ بک رہے ابھی 1000 کی نیلامی اس پر جاری ہے 900 پر آ گئی ہے 800 پر آ گئی ہے کبھی نیلامی اوپر جاتی ہے کبھی نیچے 750 روپے نیلامی ہو رہی ہے ٹھیک ہے جی تقریباً زیادہ ہے 14 درجن ہوگا لگ بھگ 800 روپے کا بتا ہے ماشاء اللہ وی آئی پی کیلا ہے اور بہت صاف ستھرا ماشاء اللہ 1050 کا دیکھا 1060 روپے آپ کو دینا پڑے گا وی آئی پی ماشاء اللہ 140 روپے کے یہ بک رہے ہیں چھوٹے چھوٹے لونگر ہیں کافی سستے بک رہے ہیں بھائی بک گئے 140 یہ دونوں 110 کے بک رہے ہیں ماشاء اللہ اس طرف وی آئی پی کیلا ہے اور اس کے ریٹ معلوم کرتے ہیں 850 روپے تک آ گیا اس کا ریٹ اور 800 کا 900 ہو گیا بھائی روپے کا نیلام ہوا ہے میرے دوستو آپ یہاں کیلا لیں گے نا لونگر یہ بڑا لونگر ماشاء اللہ تو اس طرح لوگ طے ہو کر مزدوری لیتے ہیں 10-20 روپے جتنا بڑا ہوگا اس کے حساب سے اور پھر یہ کاٹتے ہیں آپ کے لیے دیکھو بھائی کتنا سستا دیکھ رہے ہیں 600 روپے کا اتنا بڑا لونگر ہے تقریباً 12 زیادہ ہے کم سے کم 10-12 درجن ہے اس میں 650 روپے کا بک 650 روپے 450 روپے اس پر نیلامی جاری ہے اس وقت 400 پر آ گئی ہے 350 پر آ گئی اس وقت 350 روپے کی یہ نیلام ہوا ماشاء اللہ سستا ہے بھائی 650 اللہ میرے دوستو سارا کیلا اس وقت پاکستانی ہے الحمدللہ جو کہ زیادہ خوشی کی بات ہے کہ میری اپنی مملکت سے بھی کچھ اس طرح آتا ہے جو سارا کا سارا ہمارا ہے تو ماشاء اللہ کچھ کیلے تو ڈائریکٹ آتے ہیں جیسے یہ سامنے گاڑیاں بک رہی ہے کچھ کیلے کچے آتے ہیں اسٹوروں میں پکا صورت حال کچھ یوں ہے ابھی آپ کے پاس زیادہ سے زیادہ اور کم سے کم ریش ہے تو محترم دوستو اکیلے کی پوزیشن یہ ہے کہ تقریباً ظاہر ہے کمزور چیز تو کمزور ریٹ پر بکتی ہے تو کم سے کم بکا ہے 2-3-4-500 اور اچھا کیلا بہترین کیلا جس کا سائز بھی موٹا ہو اور جن میں لنگر میں زیادہ بھی ہو تو تقریباً 1500 سے لے کر 1700 روپے تک اس وقت نیلامی جاری ہے فروٹ مارکیٹ اسلام آباد میں اور اگر آپ یہاں لنگر لیں گے 600 روپے کا 700 کا تو اس پر آپ کو چارجز دینے پڑتے ہیں 10 روپے یعنی 700 کا لوگے 710 600 کا لوگے 610 اور اس وقت دوبارہ آپ کو بتاتے چلے آج بہترین کیلا منڈی میں ہی آپ کو تقریباً 120-130 تک درجن ملے گا جیسے یہ کیلا ہے بھائی صاحب کر رہے ہیں ماشاءاللہ یہ دیکھیں آپ تو ایسا کیلا منڈی میں ہی آپ کو 120-130 کا درجن مل رہا ہے تو ظاہر ہے پھر باہر تو مہنگا ہوگا اس حساب سے پھر باہر بکتا ہے بہت شکریہ میرے دوستوں ہمیں سپورٹ کرنے کا ہمیں دیکھنے کا چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے تاکہ آپ کو بر وقت معلومات روزانہ ملتی رہے گی جی.
بہت شکریہ اللہ حافظ پاکستان زندہ باد